جلوزی کیم میں مقیم قبائلی علاقوں سے متاثر ہونے والے بے گھر افراد جو پہلے سے کرب میں مبتلا ہے، ماہ رمضان میں شدید گرمی اور سہولیات نہ ہونے کے باعث ان کے لیے خیموں میں زندگی گزارنا مشکل ہو گئی ہے۔ ادھر بہت شدید گرمی ہے، ادھر کوئی سہولت نہیں ہے، خیموں میں لوگ ادھر بیٹھے ہیں، بچے بھی بیمار ہیں، سب لوگ بیمار ہیں، اور نہ برف میں بھی نہ دوائی سے مل رہی ہے، سب کچھ بہت ادھر مسئلہ ہے لوگوں کا۔ کیمپ میں تو ہمیں بہت سے مشکلات ہیں، ادھر تو ایک گرمی ہے، ہمارا ٹینٹ پھٹے ہوئے ہے اور ہمارا حکومت ہی سنتا نہیں۔ ان متاثرین کا کہنا ہے کہ خیمے کے اوپر سائے کا مناسب انتظام نہ ہونے کی وجہ سے شدید دھوپ میں خیمے تندور کی طرح گرم ہو جاتے ہیں، اور گرمی کی شدت اور لو لگنے سے ہمارے بچے بیمار ہو جاتے ہیں، جبکہ افطاری کے لیے سرکاری سطح پر کوئی بندوبست نہیں ہے اور اپنے وسائل سے اپنی ضروریات پوری کر دیتے ہیں۔ رمضان کا مہینہ ہے اور بچے بہت زیادہ بیمار ہیں گرمی کی وجہ سے۔ ہمارے رمضان کا مہینہ ہے، شدید گرمی ہے، ہمارے کیمپوں کے لیے برف کا بندوبست کیا جائے تاکہ شام کے ٹائم پر ہمیں رمضان کے مہینے میں ہم ٹھنڈا پانی پئیں۔ جلوزئی کیمپ میں رہائش پذیر متاثرین نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ان کے خیموں کے اوپر گرین شیٹ بنایا جائے اور ساتھ ہی گرمی سے بچنے کے لیے ان کو پنکھے دیے جائے۔ نور خالق خٹک، اے آر وائی نیوز، جلوزئی کیمپ، نوشہرہ۔